السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے بچوں کی 5 عادتیں بہت پسند ہیں۔ وہ رو کر مانگتے ہیں اور اپنی بات منوا لیتے ہیں، وہ مٹی سے کھیلتے ہیں اور غرور و تکبر خاک میں ملا دیتے ہیں، جو مل جائے کھا لیتے ہیں، زیادہ جمع یا ذخیرہ کرنے کی ہوس نہیں رکھتے، لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں اور پھر صلح کر لیتے ہیں، یعنی دل میں حسد، بغض اور کینہ نہیں رکھتے۔ مٹی کے گھر بناتے ہیں، کھیل کر گرا دیتے ہیں، یعنی وہ بتاتے ہیں کہ یہ دنیا باقی رہنے والی نہیں بلکہ ختم ہو جانے والی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی تھوڑی سی روزی پہ راضی ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے تھوڑے سے عمل پر راضی ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے آپ کو، اپنی اولاد کو، اپنے خادموں کو اور اپنے مال کو کبھی بددعا نہ دو، ایسا نہ ہو کہ وہ گھڑی قبولیت کی ہو اور تمہاری دعا قبول ہو جائے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر یہ ویڈیو آپ حضرات کو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل عبد المنان میواتی کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیو ملیں سب سے پہلے۔ اللہ آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ والسلام۔